बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। लबनान में बैरूत में एक और बहुत बड़ा धमाका हुआ है। ये धमाका मंगल को जो धमाका हुआ था उस धमाके जितना बड़ा तो नहीं, लेकिन ये बहुत ही इम्पैक्टफुल धमाका है। ये धमाका भी वो है कि जिसके असरात पूरी दुनिया में महसूस किए गए हैं। लबनान की हुकूमत शदीद अवामी रद्द-ए-अमल, शदीद अवामी एहतजाज के बाद मुस्ताफ़ी हो गई है, स्टेप डाउन कर गई है। ये बहुत बड़ा धमाका है। लबनान में जो बैरूत में धमाका हुआ मंगल के रोज़, उस धमाके में 160 से ज़ायद हलाकतें हुई, 4000 से ज़ायद अफराद माइनर इंजरीज़, मेजर इंजरीज़ की अगर बात करें तो वो ज़ख्मी हुए। तकरीबन पूरा शहर बैरूत जो है वो इस धमाके से मुतासिर हुआ था। तबाही का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला, पूरी दुनिया से इमदाद का सिलसिला शुरू हुआ। डोनर्स कॉन्फ्रेंस, इमदाद की कॉल, इमदाद की आमद, फिर माली इमदाद की आमद। बैरूत जो है वो मुसलसल ख़बरों में, और एक ऐसी सिचुएशन जिसने पूरी दुनिया की निगाहें बैरूत पर मरकूज़ कर दी। उन हालात में ये ख़बर कि लबनान की हुकूमत स्टेप डाउन कर गई है बहुत ही बड़ी ख़बर है। कम से कम पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, हमारे जैसे मुल्कों के लिए यूँ कर लीजिए, ये इसलिए बहुत बड़ी ख़बर है कि हमारे यहाँ ऐसी मिसालें नहीं मिलती। शदीद अवामी रद्द-ए-अमल पर रिस्पॉन्ड करने की मिसालें हमारे यहाँ नहीं मिलती। बहुत बड़े वाक़यात पर इस तरह का रिस्पॉन्स हमारे यहाँ नहीं मिलता। लोग अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करें, स्टेप डाउन कर जाएं, ये पाकिस्तान में देखने में नहीं आता। तो अवामी रद्द-ए-अमल को रिस्पॉन्ड किया गया है लबनान की हुकूमत की जानिब से, बैरूत की जानिब से। और वो मुज़ाहिरे जो बैरूत धमाके के बाद मुसलसल ख़बरों में थे, वो मुज़ाहिरे जिनमें बड़े बड़े दफातर को लोगों ने अपने कब्ज़े में ले लिया, उनको नुकसान पहुँचाया, अपने गम गुस्से का इजहार किया, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। और ये एहतजाज आलमगीर एहतजाज की सतह पर रिकॉर्ड हुआ। मतलब ये बहुत बड़ा एहतजाज था और इसका जो इम्पैक्ट था वो पूरी दुनिया में महसूस किया गया। लबनान अब बिलाशुबा एक बहुत बड़े बहरान में, एक नए दौर में दाखिल हो रहा है। ये हम बासानी कह सकते हैं। ये ख़बर जो थी इतनी तेज़ी से ये रूनुमा हुई है कि कुछ 5 घंटे पहले CNN की जानिब से ख़बर दी गई, 2 सोर्सेस को कोट करते हुए, कि लबनान की हुकूमत किसी भी वक्त स्टेप डाउन कर सकती है। फिर CNN ने ये ख़बर दी कि सरकारी TV लबनान का इस बात की तस्दीक कर रहा है कि लबनान की हुकूमत किसी भी वक्त स्टेप डाउन कर सकती है। और उसके बाद कोई 1.5 से 2 घंटे के अंदर लबनान की हुकूमत स्टेप डाउन कर गई है। हसन दियाब स्टेप डाउन कर गए हैं, इस बात का ऐलान कर दिया गया है। आज जो कुछ हुआ है, जो धमाका हुआ है, इस धमाके से पहले हमने क्या देखा कि 3 वज़रा मुस्ताफ़ी हुए। माहौलियात की वज़ारत से इस्तीफ़ा आया, वज़ीर इत्तलात मुस्ताफ़ी हुई। सिर्फ 3 वज़रा ही मुस्ताफ़ी नहीं हुए, इसके साथ साथ 7 अरकान पार्लिमान ने दस्तखत किए, अपनी कुर्सियाँ छोड़ी, अपने घरों का रास्ता लिया, अवामी एहतजाज पर, सूरत हाल पर रिस्पॉन्ड किया, अपनी ज़िम्मेदारी कबूल की और वो अपनी कुर्सियों को छोड़कर, अपने ओहदों को छोड़कर चले गए। अब ख़बर ये आ रही है कि केयर टेकर सेटअप जो है वो है एक बार फिर लबनान में एक जो बहरान का तसलसल था, नया बहरान जो है वो सामने है हमारे लबनान में। ये जो हसन दियाब की हुकूमत थी, ये हसन दियाब की हुकूमत पावर में आई दिसंबर में। 2 महीने का वक्त था। हुकूमत के ख़िलाफ़ शदीद एहतजाज किया गया लोगों की जानिब से और वो हुकूमत घर भेज दी गई। लोग तंग थे, बदतरीन माशी हालात में। दिसंबर से पहले जो मुज़ाहिरे हुए, बहुत बड़े मुज़ाहिरे थे। लोगों ने शदीद गम गुस्से का इजहार किया और अपनी ताकत का मुज़ाहिरा करते हुए हुकूमत को गिरा दिया। हसन दियाब की इस हुकूमत में ख़ास क्या था? एक तो लबनान वैसे ही मल्टी कल्चरल, मल्टी रेसिस का मुल्क है। तो इस मुल्क में जो है वैसे ही एक डिफ़िकल्ट मुल्क है। इस मुल्क में क्या हुआ कि हसन दियाब पावर में आए तो उन्हें मुख्तलिफ टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत थी, मुख्तलिफ सियासी जमातों की अक्सरियत की हिमायत हासिल थी। न सिर्फ ये कि अक्सर सियासी जमातों की हिमायत हासिल थी, बल्कि जो लबनान की तंजीम है हिज़्बुल्लाह, हसन नसरुल्लाह की तंजीम, जिसे ईरान की हिमायत हासिल है, जो इसराइल के ख़िलाफ़ बरसर पैकार तंजीम है, जिसे अमरीका की मुखालिफत का, नफ़रत का, प्रोपेगेंडे का
امریکہ کی جانب سے عالمگیر سطح پر اس کے خلاف جو کوششیں ہیں ان تمام کوششوں کا سامنا رہتا ہے، اس تنظیم کی بھی حسن دیاب کی اس حکومت کو حمایت حاصل تھی۔ لیکن یہ حکومت جو آئی تھی شدید بحرانی کیفیت میں، اور یہ حکومت آئی تھی اصلاحات کے نام پر، اصلاحات کے ایجنڈے پر، ریفارمز کے ایجنڈے پر، اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے ایجنڈے پر۔ یہ حکومت جو ہے اپنے ایجنڈے پر اس نے کام شروع ہی کیا تھا، ان کے نتائج آنا باقی تھے۔ بہت ساری چیزیں جو یہ حکومت کرنے کا ارادہ لے کر آئی تھی، ان میں سے اکا دکا پر ابھی کام شروع ہوا تھا کہ کرونا وائرس کی وبا آ گئی، اور اس وبا کے باعث اس حکومت کے جو اقدامات ہیں وہ تمام کے تمام ٹھپ ہو گئے، صورتحال رک سی گئی۔ اور یہ دیکھیے کہ یہ جب حکومت آئی تو بدترین معاشی بحران، بدترین روزگار کا بحران، پھر کرونا وائرس، اور کرونا وائرس پر بھی میں نے آپ سے عرض کیا چونکہ ایک مشکل ملک ہے، جتنی زیادہ کسی ملک میں قومیتیں، مذاہب، مختلف عقائد کو ماننے والے لوگ، اتنا مشکل SOPs پر عمل درآمد کرانا۔ یہی لبنان کا حال ہوا تو کرونا وائرس کی وبا بھی عروج پر اور قابو میں صورتحال نہیں آ رہی تھی، اور پھر اس حکومت میں بھی کرپشن کے الزامات سامنے آنے لگے، بد انتظامی کے الزامات سامنے آنے لگے۔ تو یہ حکومت جو چیزیں ٹھیک کرنے آئی تھی، چیزوں کی خرابی کے الزامات کی زد میں آ گئی۔ اب حسن دیاب جو دسمبر میں آئے تھے وہ سٹیپ ڈاؤن کر گئے ہیں، اس کا انہوں نے اعلان کر دیا اور بتا دیا کہ وہ اس صورتحال میں مزید اقتدار سے چمٹے نہیں رہ سکتے، بتا دیا۔ یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ، اس کی چیزیں ابھی ہمارے سامنے آنا شروع ہوں گی، اس کا مینڈیٹ، اس کو دی گئی ڈیڈ لائنز، مختلف چیزیں، یہ سب ہمارے سامنے آئے گا، نئے انتخابات اور تمام چیزیں۔ لیکن یہ سیٹ اپ اور اس کے بعد اگلی حکومت بھی، تو ہم یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ شاید 1 سال سے کم عرصہ، 1.5 سال کا عرصہ، جس میں لبنان چوتھی حکومت کی طرف، اگر کیئر ٹیکر حکومت کو شامل کر لیں، جا رہا ہوگا۔ اتنا بڑا بحران ہے، بحران در بحران در بحران در بحران۔ تو ان حالات میں لبنان جو ہے وہ مسلسل جی رہا ہے۔ 70% پچھلے 7 سے 8 ماہ میں لبنان کی کرنسی گراوٹ کا شکار ہوئی ہے، بری طرح سے یہ کرنسی جو ہے وہ گراوٹ کا شکار ہوئی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیے تو غربت اتنی بڑھی ہے کہ سال 2020 میں لبنان کی تقریباً نصف سے کچھ زیادہ آبادی جو ہے وہ غربت کا شکار ہو گئی ہے۔ بینکنگ بحران بہت شدید ہوا، اتنا شدید ہوا کہ اس بینکنگ بحران نے حکومت کو بے یار و مددگار کر دیا۔ حکومت نے کوشش کی اس سے نمٹنے کی، لیکن جسے رولنگ ایلیٹ کہتے ہیں، اس رولنگ ایلیٹ نے بھی اس حکومت کو بے دست و پا کیے رکھا، انہوں نے اس کا بازو مروڑا۔ رولنگ ایلیٹ نے سسٹم سے اربوں ڈالرز نکال لیے، اور یہ حکومت جو تھی وہ بالکل ہیلپ لیس ہو کر رہ گئی۔ تو یہ حکومت اکانومی ٹرن اراؤنڈ کرنے کے، معاشی حالات بدلنے کے، لوگوں کی زندگیاں بدلنے کے عزائم لے کر آئی تھی، لیکن یہ حکومت بھی ناکام ہو گئی۔ اور اب اسے ناکام کرنے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اشرافیہ کا ہاتھ، اس حکومت کے وزراء نے بھی یہ ببانگ دہل کہا کہ اسے جو رولنگ ایلیٹ ہے، جو اشرافیہ ہے، اس نے، اور جو سسٹم چل رہا ہے اس سسٹم نے مل کر بری طرح سے ناکام کیا ہے۔ پھر یہ اپنے عزائم پر شاید عمل پیرا ہو جاتے، کام شروع کرتے اور دکھاتے کہ ان کے پاس کیا روڈ میپ ہے، لیکن اس سے پہلے ہی کرونا وائرس ہوا، لاک ڈاؤن ہوا، اور پھر ان تمام تر چیزوں نے معیشت کا اور بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ تو وہ لوگ جو پہلے ہی غم و غصے سے بھرے ہوئے تھے، جو بفرے ہوئے تھے، جو ایک حکومت گرا چکے تھے، جنہیں اپنی طاقت کا اندازہ ہو چکا تھا، جو یہ جانتے تھے کہ وہ سڑک پر نکلیں تو کیا کچھ کر سکتے ہیں، ان لوگوں نے ایک بار پھر ٹھان لی، اس حکومت کو گھر بھیج دیا۔ دھماکے کے بعد یہ لوگ بری طرح سے متاثر لوگ تھے، تو ان لوگوں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، انہوں نے سڑکوں کا رخ کیا، اپنے غم و غصے کا اظہار کیا، دفاتر پر قبضہ کیا، آگ لگائی، پتھراؤ کیا، تشدد کیا، اور حکومت پر اتنا شدید دباؤ پڑا کہ یہ حکومت گھر چلی گئی ہے۔ گو کہ دنیا بھر سے امداد آ رہی ہے، ڈونر کانفرنسز ہیں، مالی امداد ہے، لوگوں میں براہ راست کیش تقسیم کیا جائے گا، اس کے بعد حکومتی خزانے میں پیسے آئیں گے، پھر اس کے بعد خوراک کی شکل میں، ادویات کی شکل میں، دیگر ضروریاتی زندگی کی چیزوں کی شکل میں امداد آ رہی ہے۔ لبنان کے پاس جو گندم کے ذخائر تھے اس میں سے 80%
جو ہے وہ بیکار ہو گئے کیونکہ زہریلی ہو گئی تھی لبنان کی فضا ان دھماکوں کے بعد۔ تو اب ان حالات میں حکومت چلی گئی ہے، ایک اور بحران کا سامنا ہے، اور یہ سب کچھ آپ دیکھیے کہ یہ ودن آورز ہوا ہے۔ لوگوں کا ریئیکٹ کرنا، اس ریئیکشن پر حکومت کا رسپونڈ کرنا، اور پھر اس کے بعد اپنی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے حالات کی اسٹیپ ڈاؤن کر جانا، یہ ایک بڑی زبردست مثال ہے اور بہت کوئکلی ہوا ہے۔ اس میں بہت سارے لوگوں کے لیے، بہت سی حکومتوں کے لیے، بہت سے سیاستدانوں کے لیے، اور پھر خاص طور پر عوام کے لیے کہ وہ اپنی طاقت سمجھیں، ایک بہت بڑا سبق موجود ہے۔ طارق متین آپ سے اجازت چاہتا ہے، ملتے ہیں اگلی ویلاگ میں۔